अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट का 12 जुलाई वाला फ़ैसला यानी मखसूस नशिस्तों वाले केस का फ़ैसला मुल्की सियासी मंजरनामे पर टर्निंग पॉइंट साबित हुआ है। तब से लेकर अब तक सियासी सूरत हाल में बहुत कुछ तब्दील हुआ है। वो तमाम लोग जो पहले दिन से ये कह रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले पर अमल दरामद नहीं किया जाएगा, उन लोगों की अच्छी खासी तसल्ली हो चुकी है, क्योंकि पिछले चंद घंटों में पंजाब में बहुत बड़ी तब्दीली आई है। मरियम नवाज़ की पंजाब हुकूमत को अब तक का सबसे बड़ा झटका लगा है। काजी साहब का वो पूरा प्लान जो उन्होंने मखसूस नशिस्तों वाले केस के फैसले के बाद बनाया था पिछले चंद घंटों में, वो पूरा प्लान नाकाम हुआ है। काजी साहब क्लीन बोल्ड हो चुके हैं, तहरीक इंसाफ की वापसी का अमल शुरू हो चुका है। तफसीलात से मैं आपको आगाह कर देता हूँ। नाज़रीन इकराम, सुप्रीम कोर्ट ने 12 जुलाई को मखसूस नशिस्तों वाले केस का फैसला सुनाया। तब से लेकर अब तक मुख्तलिफ जगहों पे बातचीत की जा रही थी कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद नहीं किया जाएगा। मैं बताता रहा कि ये कहना आसान है, लेकिन अमलन बड़ा मुश्किल है कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत का हुक्म ना माना जाए। मरियम नवाज़ की हुकूमत को कौन सा अब तक का सबसे बड़ा झटका लगा है और मरियम नवाज़ की छुट्टी होने जा रही है, लाहौर वाले तमाम जजेस ने कौन सा बड़ा खड़ाक किया है, इस पर बात करने से पहले मैं आपको बताता चलूं कि आज से इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आपको बहुत बड़ी खबरें सुनने को मिलेंगी, क्योंकि आज 30 जुलाई से इस्लामाबाद हाई कोर्ट का लार्जर बेंच, 3 रुकनी लार्जर बेंच जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की सरबराही में लापता अफराद के केसेस की समाअत करने जा रहा है। ये बहुत ही बड़ी खबरें इस्लामाबाद हाई कोर्ट से आएंगी। इस लार्जर बेंच के अंदर मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस अरबाब ताहिर और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी हैं। ये तीनों ज़बरदस्त जजेस इस लार्जर बेंच का हिस्सा हैं जो लापता अफराद केस की समाअत करेगा। और आप सब जानते हैं कि जिस किस्म के रिमार्क्स, जिस किस्म का फैसला इस लार्जर बेंच से आएगा, दरो दीवार हिल जाएंगे, एक तरथली मच जाएगी। तो आज से इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर तमाम नज़रें होंगी। मैं आपको अगले व्लॉग में इस लार्जर बेंच की समाअत का अहवाल भी बताऊंगा। लेकिन पिछले चंद घंटों में पीटीआई को एक बड़ी कामयाबी मिली है। पंजाब में बहुत बड़ी तब्दीली आने जा रही है। मरियम नवाज़ की हुकूमत को सबसे बड़ा सेटबैक लगा है। देखें, मैंने कल भी एक व्लॉग में बताया था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा पर तौहीन अदालत लग रही है, क्योंकि सिकंदर सुल्तान राजा पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत का हुक्म नहीं मान रहे। जुज़वी तौर पर उन्होंने हुक्म माना था। कुछ दिन पहले पीटीआई के 39 अरकान असम्बली के नोटिफिकेशन जारी हुए थे। उन्होंने जब अपने कागजात नामजदगी जमा करवाए थे, उसके साथ बयान हल्फी भी जमा करवाए थे, तो उन तमाम अरकान कौमी असम्बली के नोटिफिकेशन जारी कर दिए थे। लेकिन सुप्रीम कोर्ट का हुक्म था 12 जुलाई को कि 15 रोज़ के अंदर अंदर इलेक्शन कमीशन पीटीआई के 41 दीगर अरकान कौमी असम्बली के भी बयान हल्फी ले और फौरी तौर पर उनके भी नोटिफिकेशन जमा कराए। इस असना में इलेक्शन कमीशन चला गया सुप्रीम कोर्ट और कहा कि फैसले की समझ नहीं आई, दोबारा तशरीह की जाए, हमारी रहनुमाई की जाए। जस्टिस मंसूर अली शाह ने इन चैम्बर इस मामले को टेकअप किया और कहा जाता है कि उन्होंने इलेक्शन कमीशन के मेंबरान की तसल्ली करा दी, यानी तफसीली तौर पर उन्हें फैसला समझा दिया। अब सबसे बड़ा सेटबैक पंजाब में हुआ है, सबसे बड़ी तब्दीली पंजाब में आ रही है, क्योंकि पंजाब में पीटीआई के 29 लोग, 29 अरकान कौमी असम्बली हैं जिनको सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल कहा जाता था, उनको कल रात को इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन के जरिए पीटीआई का रुकने सूबाई असम्बली तस्लीम कर लिया। यानी पंजाब असम्बली में भी अब पीटीआई की एक शनाख्त हो गई है। इस तरीके से खैबर पख्तूनख्वा में 58 अरकान सूबाई असम्बली हैं, सिंध असम्बली में 6 हैं। यानी कल रात गए इलेक्शन कमीशन ने एक नोटिफिकेशन निकाला, पहले 39 लोगों को कौमी असम्बली में पंजाब पीटीआई का मेंबर तस्लीम किया गया। कल रात को 58 खैबर पख्तूनख्वा, 29 पंजाब और 6 सिंध में से। यानी अब इस फैसले पर अमल दरामद शुरू हो गया है जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से 12 जुलाई को फैसला दिया गया। 8 जजेस ने कहा कि पीटीआई को ये तमाम मखसूस नशिस्तें मिलनी चाहिए। नाज़रीन इकराम, आप लोगों के ज़हन में ये सवाल ज़रूर होगा कि मैं क्यों कह रहा हूँ कि पंजाब में तब्दीली आ गई है, मैं क्यों ये दावा कर रहा हूँ कि मरियम नवाज़ की पंजाब हुकूमत घर जा रही है। मरियम नवाज़ की हुकूमत की बाकायदा छुट्टी हो गई है, क्योंकि ये जो 29 लोगों को अरकान सूबाई असम्बली पंजाब का तस्लीम किया गया है इलेक्शन कमीशन की जानिब से, इन 29 सीटों की बुनियाद पर जितनी रिजर्व सीटें पंजाब में पीटीआई को मिलेंगी, दरअसल वो तमाम लोग मरियम नवाज़ की हुकूमत पर अजाब बनकर नाजिल होंगे। मरियम नवाज़ किसी सूरत नहीं सुनना चाहती कि ये लोग सूबाई असम्बली के अंदर हों, ये लोग पंजाब असम्बली में आएँ। मिसाल के तौर पर सबसे पहले सनम जावेद
ان کا نام پنجاب کی مخصوص نشستوں کے لیے نامینیٹ عمران خان کی جانب سے کیا گیا ہے۔ کل شام تحریک انصاف کی قانونی ٹیم اور سیاسی ٹیم عمران خان سے ملاقات کر چکی ہے۔ اس ملاقات میں عمران خان نے ان تمام لوگوں کے ناموں کو فائنلائز کیا ہے کہ کون کون قومی اسمبلی میں جائے گا، کون کون صوبائی اسمبلی میں جائے گا۔ یاسمین راشد عالیہ حمزہ کا قومی اسمبلی میں ہے، یاسمین راشد پنجاب اسمبلی میں، صنم جاوید پنجاب اسمبلی میں۔ یہ دو خواتین ہیں۔ آپ کو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ مریم نواز کو رات کو نیند نہیں آئے گی جب الیکشن کمیشن نے یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا ہوگا۔ یعنی مریم نواز ان دونوں خواتین کو کسی صورت پنجاب اسمبلی میں نہیں دیکھنا چاہتی، اسی لیے مریم نواز کی حکومت کو سب سے بڑا جھٹکا لگا ہے سپریم کورٹ کے 12 جولائی والے فیصلے کا، کیونکہ پہلے تو یہ تھا کہ پنجاب اسمبلی کے اندر وہ تمام مخصوص نشستیں تحریک انصاف کو مل ہی نہیں سکتی تھیں اور وہ نون لیگ کو ملی تھیں اور نون لیگ کی تعداد زیادہ ہو گئی تھی۔ اب جب کہ الیکشن کمیشن نے جزوی طور پر اس فیصلے پر عمل درآمد کر دیا ہے، یعنی پہلے مرحلے میں 39 لوگوں کو مانا گیا، اب رات کو تقریباً 58 ایک اسمبلی میں، 29 ایک میں اور 6 ایک میں ان تمام لوگوں کے نوٹیفیکیشن جاری ہو چکے ہیں۔ یعنی الیکشن کمیشن کو بھی اب کیونکہ یہ سمجھ آ گیا ہے کہ اگر اس فیصلے پر عمل درآمد نہ کیا گیا تو سکندر سلطان راجہ پر توہین عدالت لگے گی، پھر الیکشن کمیشن کے ممبران پر بھی توہین عدالت لگے گی، سیکٹری لا پر بھی توہین عدالت لگے گی۔ تو یہ ناممکن ہے، یعنی آؤٹ آف کوسچن ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہ کیا جائے۔ اب جزوی طور پر جب الیکشن کمیشن نے فیصلے پر عمل درآمد شروع کیا تو کل رات کو پنجاب کی سیٹیں بھی سامنے آ گئیں۔ اب پنجاب اسمبلی میں مریم نواز کو سب سے بڑا سیٹ بیک تو صنم جاوید کی صورت میں لگا، اس کے بعد جو دھچکا مریم نواز کو لگ رہا ہے وہ لاہور ہائی کورٹ کے ججز سے لگ رہا ہے۔ جسٹس عالیہ نیلم جو لاہور ہائی کورٹ کی نئی چیف جسٹس ہیں، ان کے ساتھ الیکشن ٹریبیونل کے 8 آزاد ججز جنہوں نے اب تک یہ طے کر لیا ہے کہ وہ تمام فارم 45 جن میں 8 فروری کو تبدیلی کی گئی، مریم نواز کی فارم 47 والی حکومت قائم کی گئی، پی ٹی آئی کا مینڈیٹ چھینا گیا، ان تمام درخواستوں پر میرٹ پر سماعت ہوگی۔ جسٹس عالیہ نیلم تو یہ لائن ڈرا کر چکی ہیں کیونکہ انہوں نے چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ سے ملاقات میں صاف انکار کر دیا تھا کہ ہم الیکشن ٹریبیونل میں ججز کو تبدیل نہیں کریں گے۔ تو یہ کلیئر میسج جسٹس عالیہ نیلم کی جانب سے پنجاب حکومت اور طاقتور اداروں کو دے دیا گیا۔ اسی وجہ سے مریم نواز کی حکومت پریشان ہے، خاص طور پر مریم نواز پریشان ہے کہ پچھلے 4-5 دنوں میں ملکی سیاسی صورتحال کا جو منظرنامہ تبدیل ہوا، یعنی پنجاب حکومت ان کو اپنے ہاتھ سے جاتی نظر آ رہی ہے۔ اگر الیکشن ٹریبیونل کے اندر ان 8 آزاد ججز نے کام شروع کر دیا جو کہ وہ کرنے جا رہے ہیں تو یہ تمام تر سیٹیں واپس مریم نواز سے لے لی جائیں گی۔ خود مریم نواز کی اپنی سیٹ کھٹائی میں پڑ جائے گی، مریم نواز کو اپنی سیٹ واپس کرنی پڑے گی۔ پھر لاہور سے نواز شریف کی سیٹ ہے، حمزہ کی ہے، اور تمام سیٹیں ہیں جن پر دھاندلی کی گئی اور فارم 45 میں تبدیلی کر کے پی ٹی آئی کو ہرایا گیا۔ تو پچھلے چند دنوں میں مریم نواز کی حکومت کو یکے بعد دیگرے پنجاب میں سرپرائزز مل رہے ہیں۔ پھر الیکشن کمیشن نے جب رات کو یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا تو میرے دماغ میں آیا کہ اب مخصوص نشستوں کے اوپر پنجاب اسمبلی میں آئے گا کون؟ یعنی عمر سرفراز چیمہ کا نام گردش کر رہا ہے کہ وہ پنجاب اسمبلی میں آئیں گے۔ میاں محمود الرشید جو عمران خان کی حکومت میں بڑے متحرک اور سینئر وزیر تھے، اس سے پہلے پنجاب اسمبلی میں وہ اپوزیشن لیڈر بھی رہ چکے، تو مریم نواز کی حکومت کو یہ بھی ایک سیٹ بیک ہے کہ وہ تمام سینئر لوگ جو پی ٹی آئی کی اصل لیڈرشپ میں ریئل فیس ہیں وہ پنجاب اسمبلی میں آ رہے ہیں، تو مریم نواز کی حکومت کو تو لینے کے دینے پڑ جائیں گے۔ ابھی تک یہ ہو رہا ہے کہ پنجاب اسمبلی میں مریم نواز کی حکومت کو اس طرح ٹف ٹائم نہیں مل رہا۔ ہمارے بہت سارے صحافی یہ اعتراض کر چکے ہیں کہ پنجاب میں پی ٹی آئی کی لیڈرشپ اس طرح متحرک نہیں ہے جس طرح وفاق میں موجود لیڈرشپ متحرک ہے۔ یعنی آپ اندازہ کریں 8 فروری کے بعد سے لے کر اب تک پنجاب میں کون سی بڑی پولیٹیکل ایکٹیویٹی پی ٹی آئی نے کی ہے۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ پچھلے چند گھنٹوں میں یہ پورا منظرنامہ تبدیل ہوا ہے۔ صنم جاوید، یاسمین راشد، عمر سرفراز چیمہ، میاں محمود الرشید، میاں اسلم اقبال، یہ وہ تمام لوگ ہیں جو پنجاب اسمبلی میں جب آئیں گے ان کی گھن گرج ہوگی پنجاب اسمبلی میں، تو پھر مریم نواز کی حکومت کو پتہ لگے گا کہ حکومت کرنی کس طرح ہے، پھر ان کو پتہ لگے گا کہ اپوزیشن کس کا نام ہے، کتنا مشکل ہے تگڑی اپوزیشن کو فیس کرنا۔ ابھی تو جو اپوزیشن ہے معذرت کے ساتھ پی ٹی آئی کی صورت میں وہ ایک فرینڈلی اپوزیشن ہے، یعنی پی ٹی آئی میری نظر میں مریم نواز کی حکومت کو کوئی ٹف ٹائم نہیں دے رہی، اب ٹف ٹائم دے گی۔ اب جو
تحریک انصاف کو کل رات کو الیکشن کمیشن نے شناخت دی ہے، یہ جو ریزرو سیٹس پر خواتین آئیں گی پنجاب اسمبلی میں، تو مریم نواز کی حکومت کو لگ پتہ جائے گا۔ کچھ صحافیوں کا کل سے یہ بھی دعویٰ ہے کہ مریم نواز مستعفی ہو سکتی ہیں کیونکہ لاہور ہائی کورٹ سے مریم نواز کو ریلیف نہیں مل رہا، پھر سپریم کورٹ کے 12 جولائی والے فیصلے پر الیکشن کمیشن نے عمل درآمد شروع کر دیا ہے، تو نکلنے کا رستہ نہیں ہے۔ بند گلی میں مریم بی بی آ چکی ہیں، شہباز شریف بند گلی میں داخل ہو چکے ہیں۔ اب اس تمام تر صورتحال سے نکلنے کا ایک ہی رستہ ہے کہ خود سائیڈ پہ ہو جاؤ اور تمام ملبہ عدالتوں پہ ڈال دو کہ جناب ججز نے کام نہیں کرنے دیا۔ دیکھیں عالیہ نیلم اور 2 لاہور ہائی کورٹ کے ججز جسٹس طارق سلیم شیخ اور جسٹس انوار الحق پنو، جنہوں نے 9 مئی کے 12 مقدمات میں عمران خان کے جسمانی ریمانڈ کو کالعدم قرار دیا، یہ گیم چینجر ڈیسیجن تھا۔ ان ڈیسیجنز کے بعد پوری ہواؤں کا رخ تبدیل ہوا، ملکی منظرنامہ اور سیاست تبدیل ہوئی۔ اب دیکھ لیجئے کہ پنجاب حکومت کے گھر جانے کی باتیں ہو رہی ہیں۔ بہرحال یہ پورا ہفتہ عدالتی محاذ پر اور سیاسی محاذ پر بڑا گرم ہوگا، انشاءاللہ اس پر مزید اپڈیٹ دیں گے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔